آله وأصحابه الذين أوفوا عهده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم يسروا ولا تعسروا بشروا ولا تنفروا أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم صدق الله وصدق رسوله النبي الصادق الوعد الأمين قابل احترام سامعین کرام سفر المظفر کا یہ دوسرا جمعۃ المبارک ہے اور اسی سال 2011 کا یہ دوسرا جمعہ جنوری کا مہینہ اس میں ہماری گفتگو کا عنوان ہے اسلوب دعوت انبیاء انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام کا اللہ کی طرف لوگوں کو بلانے کا طریق کیا تھا اور دعوت کیا تھی اور اس راہ میں آنے والی مشکلات کو اللہ کے پیغمبروں نے کیسے برداشت کیا اور کیسے لوگوں کی باتوں کا سامنا کیا اور کس انداز سے اس کا جواب دیا دعوت اللہ وہ عمل ہے کہ جس کی بنیاد پر امت مسلمہ کی بقا ہے اگر یہ دعوت کا عمل چھوٹ جائے تو یہ امت ٹوٹ جائے یہ دعوت کا عمل اگر ترک کر دیا جائے تو دین کے جو اصول اور مبادی ہیں دین کے جو احکامات ہیں ان پر عمل ختم ہو کے رہ جائے اس لیے اللہ سبحانہ و تعالی نے اپنے پر ایمان رکھنے والوں میں سے ایک جماعت کو اس کام کے لیے مختص کرنے اور مختص رہنے کا حکم دیا فرمایا وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ کہ تم میں ایک جماعت ایسی ہونی چاہیے جو لوگوں کو خیر کی طرف بلائے دین سب کا سب خیر ہے اللہ پر ایمان لانا خیر ہے اس کے رسول پر ایمان لے آنا خیر ہے جو خیر کی طرف بلائے نیکیوں کا حکم کرے برائیوں سے منع کرے یہ عمل قائم رہنا چاہیے لیکن اس عمل کو ایکسرسائز کرنے کا عملی طور پر اس کو اختیار کرنے کا ایک حکم یہ دیا کہ یہ حکمت کے ساتھ ادعو الى سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنہ کہ حکمت اور خیرخواہی کے جذبے کے ساتھ اس حکم کو پورا کیا جائے
دعوت کے عمل کو پورا کیا جائے. اور دو چیزوں کا لحاظ رکھا جائے. ایک چیز کے متعلق تو سب کو پتا ہے, قرآن کا حکم لا اکراہ فی الدین, کہ دین میں جبر نہیں, زور نہیں, زبردستی نہیں, کمپلشن نہیں کہ طاقت کے زور پر کسی کو اسلام میں لے آئے گا, نہیں. اور دوسری چیز جو اسی آیت کے اندر ہے وہ ہے کہ کسی کو عاجز بن کر منت سماجت کر کے اسلام کی طرف لے آیا جائے, اس کی بھی اجازت نہیں. منت سماجت اس معنی میں کہ پاؤں پکڑ لیے جائے, اس کے الجا اور لجاجت, اور جس طرح کوئی مجبور انسان کسی کی منت سماجت کرتا ہے, کہتا ہے کر لو کر لو اللہ کے لیے کر لو, اس کی بھی اجازت نہیں. بلکہ حکمت کے ساتھ علم کی بنیاد پر دعوت دی جائے, مبشر بن کر دلائل کی بنیاد پر بات کی جائے, جب وہ سمجھ جائے پھر اس کو اسلام کے راستے پر چلانے کی ترغیب بھی دی جائے اور راستہ بھی دکھایا جائے. اب یہ وہ عمل ہے جو کہنے کو لفظوں میں بہت آسان ہے, عملی طور پر آپ انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والتسلیمات کی سیرت کا مطالعہ کریں قرآن کی روشنی میں, کہ قرآن نے انبیاء کے عمل دعوت کو بہت سی جگہ پر بہت سے مقامات پر بیان فرمایا. سورہ آراف کے اندر بھی اس کا ذکر ہوا, حضرت نوح علیہ السلام کی دعوت کا ذکر ہے, حضرت ہود علیہ السلام کی دعوت, حضرت صالح کی, حضرت شعیب کی, حضرت لوط کی, حضرت موسیٰ کی, حضرت عیسیٰ کی دعوت کا ذکر ہے. اور سورہ یاسین کے اندر ان داعیوں کا ذکر ہے جو اللہ کی طرف لوگوں کو بلا رہے ہیں. اب سب سے پہلی اور بنیادی چیز جو ہمیں انبیاء کرام کی دعوت کے اسلوب میں واضح ہو کر نظر آتی ہے وہ ہے استغنا عن المخلوق, کہ مخلوق سے کسی چیز کی لالچ, کسی چیز کا طمع, کسی چیز کی امید اس عمل دعوت کے بدلے میں نہیں رکھی جائے کہ میں ان کو حق کی طرف بلا رہا ہوں, اپریسیشن ہو, میں ان کو حق کی طرف بلا رہا ہوں مجھے کوئی فیور ملے, میں ان کو حق کی طرف بلا رہا ہوں مجھے کوئی فائنانشل بینیفٹ ملے, میں ان کو حق کی طرف بلا رہا ہوں میری پذیرائی ہو, نہیں. بلکہ ہر جگہ ایک جملہ جو کامن انبیاء نے استعمال کیا, یوز کیا, وَمَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مِنْ أَجْرٍ إِنْ أَجْرِيَ إِلَّا عَلَىٰ رَبِّ الْعَالَمِينَ, میں تم سے کوئی معاوضہ نہیں مانگتا, میں تم سے پیسے نہیں مانگتا, میں تم سے مدد نہیں مانگتا, خیرات نہیں مانگتا, میں دنیاوی مفاد نہیں مانگتا, فائدہ نہیں مانگتا. ان اجری الا علی رب العالمین, اگر کوئی اجر مجھے میرے عمل کا دے سکتا ہے تو وہ اللہ سبحانہ وتعالی. اور عمل دعوت ہے ہی اتنا عظیم کہ دنیا کی کون سی چیز اس عمل کا مقابل ہو سکتی ہے, کچھ نہیں ہو سکتا. اس لیے ہر پیغمبر نے اور کسی کی گفتگو میں تاثیر ہی اس وقت آتی ہے جب وہ گفتگو کرنے والا اس چیز سے خالی ہو. اگر میرے مطمع نظر میں واہ واہ ہو کہ لوگ واہ واہ کریں, نعرے لگیں اور جناب بارشوں نوٹوں کی بارش ہو جائے,
होता है, कुछ लोग बयान हो रहे होते हैं, तकरीरें होती हैं, पैसे फेंके जा रहे होते हैं, वाह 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 किनारे होते हैं, तो फिर इस्लाम के उस पैगाम के पहुंचाने में वो तासीर नहीं होती, उस जगह तक उसका उसकी हलावत होती है। जब उस जगह से आप उठ के गए, मजलिस खत्म, रात गई, बात गई, फिर वो खत्म हो जाता है। सूरह यासीन के अंदर भी यही जिक्र हुआ, अल्लाह ने दो नबियों को भेजा, कौम ने उनको न माना, एक अल्लाह वाला उठता है, अल्लाह ने तीसरे पैगंबर को भी भेजा, फअज़ज़ना बिसालिसिन फकालू इन्ना इलैकुम मुरसलून, हम अल्लाह की तरफ से भेजे हुए हैं और अल्लाह की तरफ तुम्हें बुला रहे हैं। एक शख्स जिसको अल्लाह ने फहम से नवाजा है, वो खड़ा होता है, कहता है मेरी कौम के लोगों, जरा गौर तो करो कि ये जिस तरफ बुला रहे हैं, इनके बुलाने में कोई दुनियावी मफाद तो इनके पीछे नहीं, अगर है छोड़ दो इनकी बात, और अगर नहीं है तो फिर मानते क्यों नहीं हो। याकूब इत्तबिउल मुरसलीन इत्तबिउ मन ला यसअलुकुम अजरन वहुम मुहतदून, इत्तबिउ, ये एक ऐसा जुमला है, एक ऐसा सेंटेंस है कि जिसके अंदर इतना वजन है कि उस वजन का अंदाजा करना भी मुश्किल है, कि उस शख्स की बात को मान लो ना जो तुमसे कोई माल का मुतालबा तो नहीं कर रहा। याकूब इत्तबिउल मुरसलीन इत्तबिउ मन ला यसअलुकुम अजरा, कोई अजर नहीं मांगता, कोई मुआवजा नहीं मांगता, कोई तनख्वाह नहीं मांगता, वह मुहतदून और राह याफ्ता है। और यही बात आले फिरौन के एक शख्स ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के मुतालिक कही थी कि क्या तुम उस शख्स को कत्ल करने जा रहे हो, अतक्तुलून अन यकूल रब्बी अल्लाह, जो शख्स ये कहता है कि मेरा रब अल्लाह है और अल्लाह की इबादत की तरफ बुलाता है, जरा सोचो तो सही, वो रब की इबादत की तरफ बुलाता है और अपनी जान की परवाह नहीं करता, और जान की परवाह न करने के क्या वाकयात हैं, कोई चीहे में जलाया जा रहा है तो वो भी कहता है मुझे हंसी खुशी कबूल है, मैं रब की इबादत को तो नहीं छोड़ सकता, आपके अंदर जलने को पसंद कर लेता हूं, कोई दो टुकड़े हो रहा है तब भी कहता रब्बी अल्लाह, और कोई सूली के फंदे पे चढ़ने के लिए तैयार खड़ा है सिर्फ इस जुर्म की बुनियाद पर कि वो कहता है रब्बी अल्लाह। सूरह बुरूज को पढ़ लीजिए, पूरी जमात इस वजह से आग के गढ़ों के अंदर डाल दी गई कि वो ये कहते थे अन यकूल रब्बी अल्लाह, क्या हमारा रब अल्लाह, तो रब को अल्लाह, अल्लाह को रब तस्लीम करते हुए और उसकी रबूबियत के मानने की दावत देने में यह मुश्किल आता थी। लेकिन सबसे पहली चीज, अगर आप दाई हैं, दावत दे रहे हैं, तो पहली चीज आपका जहन, आपका दिमाग, आपका दिल दुनिया की इन मफादात से अबव हो जाए। और फिर अंबिया इकराम की सीरत को पढ़ें और फिर कभी कभी अपना मुवाजना भी करें। अंबिया की सीरत की रोशनी में इंसान अपनी इस्लाह करे। हजरत नूह अलैहिस्सलाम कौम को बुला रहे हैं, या कौम यबुदुल्लाह मा लकुम मिन इलाहिन गैरुह इन्नी अखाफु अलैकुम अज़ाब यौमिन अज़ीम, ऐ मेरी कौम के लोगों, उस जात की परवरिश, उस जात की परस्तिश करो जिसके बगैर कोई माबूद नहीं, वो अकेला माबूद है, और मैं तुम पर बड़े दिन के अजाब का खौफ रखता हूं कि कहीं तुम्हें बड़े दिन का अजाब ना पकड़ ले। और कौम के लोगों ने पता क्या जवाब दिया, अब इस बात
آپ سوچیں کہ اس بات کے اندر کون سی سختی ہے. وہ قوم کے لوگ کہتے ہیں نعوذ باللہ, قال الملأ من قومه انا لنراك في ضلال مبين. قوم کے سرداروں نے کہا, بڑوں نے کہا کہ نعوذ باللہ ہم تو تجھے گمراہ سمجھتے ہیں, ہم تو تجھے گمراہ سمجھتے ہیں. اب آپ دیکھیے کہ آپ میں سے کوئی کسی کو کوئی شخص اتنا یہ جملہ کہے تو کیا ریئیکشن ہوگا؟ دو چار گالیاں اگر کوئی طاقتور ہے, اور اگر کوئی کمزور ہے تو اس پر ہاتھ اٹھے گا کہ تو کون ہے مجھے یہ کہنے والا. حضرت نوح کا ریئیکشن دیکھیے, حضرت نوح فرما سکتے تھے اور آپ کا فرمانا 100% درست ہوتا کہ میری قوم کے لوگوں گمراہ تم ہو, گمراہی تمہارے ساتھ ہے, اندھیروں میں تم پڑے ہو. حضرت نوح علیہ السلام جواب دیتے ہیں, یا قوم لیس بی ضلالہ, تم غلط سمجھے ہو, گمراہ میں نہیں ہوں, گمراہی میرے اندر نہیں ہے. لیس بی ضلالہ ولکنی رسول من رب العالمین, میں تو رب کا بھیجا ہوا پیغمبر ہوں, رب کا بھیجے ہوئے پیغمبر. اور ضلالت کیسے اکٹھے ہو سکتے ہیں؟ رب کے پیغمبر کے قریب نہ جھوٹ آ سکے, نہ خیانت آ سکے, نہ ضلالت آ سکے, نہ عیب اور نقص آ سکے, یہ نہیں ہے ممکن. میں تو رب کا بھیجا ہوا پیغمبر ہوں, اور رب کے بھیجے ہوئے پیغمبر میں جو ایمان اذعان کا جو مقام اور مرتبہ ہوتا ہے وہ اتنا بلند اور اعلیٰ ہوتا ہے کہ کوئی اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا. اس لیے پیغمبر معصوم ہوتا ہے, پیغمبر اپنی مرضی سے نہیں بولتا, جب بھی بولتا ہے تو وہ رب کا کہا ہوا ہوتا ہے. اللہ کے پیغمبر علیہ السلام اپنے متعلق آپ نے خواب دیکھا, حضور علیہ السلام نے خواب دیکھا کہ ایک فرشتہ آسمان سے اترا ہے زمین پر, اور دوسرا آسمان اور زمین کے درمیان معلق ہے, اور ایک دوسرے سے گفتگو کر رہے ہیں کہ تو اس بندے کو جانتا ہے؟ جی اللہ کے یہ پیغمبر ہیں تو ان کا وزن کیا جائے. حضور فرماتے ہیں میں نے خواب میں دیکھا کہ ترازو کے ایک پلڑے میں مجھے اور دوسرے میں ایک اور آدمی کو میرا وزن بھاری ہو گیا, دوسرا ایک آدمی لایا گیا پھر بھی میرا وزن بھاری, تیسرا لایا گیا پھر بھی بھاری, چوتھا لایا گیا پھر بھی بھاری, پھر 100 آدمی ایک پلڑے کے اندر اور دوسری طرف میں اکیلا, میرا وزن پھر بھی بھاری, پھر 1000 کیا گیا پھر بھی بھاری. وہ فرشتہ کہتا ہے کہ تو کس طرح وزن کر رہا ہے, کس آدمی کے ساتھ وزن کر رہا ہے؟ ساری امت کے سارے لوگ جمع ہو کر ایک پلڑے میں ہو جائیں, دوسرے پلڑے میں اکیلے محمد ہوں تو محمد کا وزن سب سے زیادہ ہے. یہ اللہ کے پیغمبر کے ایمان کا وزن ہے. سب کے ایمان مل جائیں, قیامت تک آنے والے انسانوں میں جو ایماندار ہیں سب کے ایمان جمع ہو جائیں, اللہ کے رسول کے ایمان کا مقابلہ نہیں ہو سکتا. یہ ہے مقام اللہ کے رسول کا. تو اللہ کے رسول کہتے ہیں تم غلط سمجھے ہو, ولکنی رسول من رب العالمین, میں تو اللہ کا بھیجا ہوا پیغمبر ہوں. ابلغکم رسالات ربی, کبھی نفسیاتی انداز سے ذرا سوچا کیجئے, زندگی کے مختلف مرحلوں میں آپ کو بھی تو مجھے بھی سامنا ہوتا ہے ان لوگوں سے جو بد کلامی سے پیش آتے ہیں, بد زبانی کرتے ہیں, جو گفتگو بے ڈھنگے طریقے سے کرتے ہیں, اور ہم لوگ کیسے ریئیکٹ کرتے ہیں, کس انداز سے جواب دیتے ہیں. اور ذرا پیغمبر جو اپنی ذات کے لیے بھی بات نہیں کر رہا, پیغمبر بات کر رہا ہے اللہ کے لیے, اور اللہ کی طرف بلانے میں اس کی ذات کا بھی ذرہ برابر فائدہ نہیں ذاتی حیثیت سے, لیکن سننا یہ پڑ رہا ہے
حضرت ہود علیہ السلام یہی بات کی, ان کو قوم نے کیا کہا؟ حضرت ہود نے جب یہ بات کی کہ یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ, انہوں نے کہا انا لنراک فی سفہ, آپ تو نادان ہیں, آپ تو نعوذ باللہ بے وقوف ہیں, کس طرح کی باتیں کر رہے ہیں؟ آپ ذرا سوچئے کہ ہم میں سے کون یہ جملہ سننا برداشت کرے گا کسی سے کہ بے وقوف ہے. بے وقوف بے وقوف ہونا سننا نہیں برداشت کرتا تو سمجھدار کیسے برداشت کرے گا؟ اِنَّا لَنَرَاكَ فِي صَفَا وَإِنَّا لَنَظُنُّكَ مِنَ الْكَاذِبِينَ. صرف یہاں تک نہیں کہ آپ بے وقوف ہیں نعوذ باللہ, یہاں تک کہ آپ تو جھوٹے ہیں. حضرت ہود کیا جواب دیتے ہیں؟ یا قوم لیس بی صفا, اگر حضرت ہود یہ فرماتے کہ تم نادان تم بے وقوف تو سچا, لیکن یہ فرما رہے لیس بی صفا کہ نادانو, یہ نادان میں اپنی طرف سے کہہ رہا ہوں, انہوں نے نہیں کہا, انہوں نے پیار بھلا جملہ کہا, یا قوم اے میری قوم, اے میری قوم کے لوگوں, لیس بی صفاہا, میں بے وقوف نہیں ہوں, ولکنی رسول من رب العالمین, میں تو رب کا بھیجا ہوا پیغمبر ہوں, ابلغکم رسالات ربی, میرا وظیفہ یہ ہے کہ جو کچھ مجھے رب دیتا ہے میں تم کو دیتا ہوں, ابلغکم رسالات ربی وانا لکم ناصح امین, میں تو تمہارا خیر خواہ ہوں. تم سمجھتے نہیں ہو, تم سمجھتے نہیں ہو. خیر خواہ کس کو کہتے ہیں؟ خیر خواہ تو وہ ہوتا ہے کہ جس کی خیر خواہی اس دنیا میں بھی رہے, مرنے کے بعد بھی رہے, جس کی خیر خواہی سے انسان کی زندگی کے رخ تبدیل ہو جائے, خیر خواہ تو وہ ہوتا ہے. وہ خیر خواہ تو نہیں ہوتا جو چند روپے دے دے, چند ڈالر دے دے اور تمہیں غلط راہ پہ لگا دے. نہ, خیر خواہ ہوتا ہے کہ جس سے تمہاری دنیا بھی سمجھ جائے آخرت بھی سمجھ جائے. میں تو وہ خیر خواہ ہوں, انی لکم ناصح امین. اور پھر اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے متعلق بھی دیکھیے کہ اللہ نے کیسی خیر خواہی ان کو عطا فرمائی. قرآن اس کا نقشہ کھینچتا ہے. قرآن کہتا ہے کہ اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ان کے متعلق جو آپ کی جان کے دشمن, آپ کی خاندان کے دشمن, آپ کے پیغام کے دشمن, آپ کے خون کے پیاسے, یہ ایک طرف کا رویہ ہے اور دوسری طرف اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام ہے. قرآن کہتا ہے فَلَعَلَّكَ بَاقِعٌ نَفْسَكَ, کہ آپ اپنے آپ کو اس غم میں گھولے جا رہے ہیں, آپ اپنے آپ کو مارے جا رہے ہیں. اللہ یکون مومنین, کہ وہ مومن نہیں ہوتے. ایک طرف وہ ختم کرنے پہ تلے ہوئے, دوسری طرف مثال لیجیے حضرت عمر بن خطاب کی. عمر بن خطاب گھر سے نکلتے ہیں کس نیت سے؟ کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو نعوذ باللہ شہید کر دیا جائے. تلوار نکالی ہوئی ہے عمر, تلوار لے کے گھر سے نکلتا ہے. محمد الرسول اللہ عمر کے لیے اللہ کے سامنے ہاتھ اٹھا کے دعا کر رہا ہے, یا اللہ اسلام کی دعوت اس کو دے دے, اسلام کی نعمت اس کو عطا فرما دے. اللہم اعز الاسلام بعمر بن الخطاب او بعمر بن الحشام فرعون هذه الامه ابو جہل. ابو جہل کو اس امت کا فرعون کہا گیا, مگر ابو جہل کے لیے اور عمر بن خطاب کے لیے حضور دعا کر رہے ہیں. اور دعا ایک تو یہ تھی نا کہ وہ جان کا دشمن ہے, تو یہ دعا ہو سکتی تھی کہ یہ ہمارا حمایتی بن جائے, یہ ہمارے لیے خیر خواہی کرنے والا بن جائے, ہماری دشمنی سے باز آ جائے. یہ دعا نہیں کی, دعا یہ کی اللہ اس کو اسلام کی نعمت نصیب فرما دے, اسلام کی عزت نصیب فرما, اعز الاسلام, اور اسلام کو عمر سے عزت نصیب فرما. یہ اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی شان مبارک. اور
انبیاء کرام کے دعوت کے اسلوب میں ایک چیز تھی بشارت, خوشخبری, کہ دین حق کی طرف آپ بلائیں لیکن اس انداز سے کہ لوگ آپ سے متنفر نہ ہوں, آپ کی گفتگو سے, آپ کے کردار سے, آپ کی دعوت سے لوگ دور نہ بھاگیں کہ یہ اس پر تو عمل کرنا مشکل ہوگا, کس بات کی طرف یہ ہمیں بلا رہے ہیں, ہم تو یہ اس پر عمل نہیں کر پائیں گے, یہ پریکٹیکل ریلیجن نہیں ہے. بلکہ اللہ کے پیغمبر علیہ السلام نے اور تمام انبیاء نے جب دعوت دی تو اس اسلوب کے ساتھ دعوت دی کہ لوگوں کو اس کی قبولیت میں مشکل نہ پیش آئے. لیکن ایک چیز کا خیال رکھیں, جو اصول ہیں ان پر کوئی کمپرومائز نہیں. آئے حضور علیہ السلام نے مکہ میں جب اللہ کی دعوت اور اللہ کی عبادت کی طرف بلایا تو آفر ہوئی کہ ہمارے ان جھوٹے خداؤں کو کچھ نہ کہیں, مل جل کے گزارا کرتے ہیں, ہم خدا پر بھی ایمان لے آتے ہیں اور ان کو بھی ہمیں ماننے دیں. حضور علیہ السلام نے فرمایا نہیں, ایسا نہیں ہو سکتا. چچا ابو طالب سے کہہ دیا کہ آپ میرے شفیق ہیں, قوم کی آفر میرے تک لائے ہیں, دنیاوی چیزوں کی لالچ مجھے دی گئی ہے کہ میں شادی کر لوں, اقتدار سنبھال لوں, دولت کے انبار حاصل کر لوں, یہ ساری چیزیں ایک طرف رکھ دو, میرے ایک ہاتھ پہ سورج رکھ دیں, دوسرے ہاتھ پہ چاند رکھ دیں, میں اللہ کی طرف بلانے سے پھر بھی باز نہیں آؤں گا. ایک طرف اصول کی بات یہ ہے, ہاں فروع کی بات سنیے. فروع کی بات, حضور علیہ الصلوۃ والسلام یمن میں بھیج رہے ہیں حضرت معاذ کو, معاذ تم یمن میں جا رہے ہو, دیکھو یسرو ولا تعسرو, آسانی کا معاملہ کرنا, تنگی نہ کرنا, بشرو ولا تنفرو, خوشخبری ان کو دینا, نفرت نہ پیدا کرنا. سنو, وہ ان کو سب سے پہلے نماز کی تلقین کرنا, نماز پڑھنے لگ جائیں پھر زکات کا کہنا, جب زکات دینے لگ جائیں تو ان کے اچھے اچھے مال نہ لینا, جو وہ دے خوشی سے وہ لے لینا, جو لینا ان کے امیروں سے ان کے غریبوں میں وہ تقسیم, اس علاقے کے غریبوں میں تقسیم کر دینا. یہ اسلوب دیکھیے اللہ کے پیغمبر علیہ السلام کی دعوت کا. طائف کے لوگ آتے ہیں اللہ کے پیغمبر علیہ السلام کے پاس, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم ایمان لاتے ہیں اس شرط پر کہ ہم نماز نہیں پڑھیں گے, ہم نماز نہیں پڑھیں گے. تو حضور علیہ السلام نے فرمایا وہ دین ہی کیا ہے جس کے اندر رکوع نہ ہو, اس دین کے اندر خیر نہیں ہے جس کے اندر نماز نہ ہو, لہذا اس پر کمپرومائز نہیں ہو سکتا, یہ ڈیلی کا وظیفہ ہے. حضور علیہ السلام کو کہا کہ ہم زکات نہیں دے سکتے, فرمایا ٹھیک ہے نہ دو. کیا فرمایا؟ ٹھیک ہے نہ دو. ہم جہاد میں شریک نہیں ہوں گے, فرمایا کوئی بات نہیں نہ شریک ہو. صحابہ سے کہا کہ جب یہ نماز پڑھنے لگ جائیں گے اور زکات ایک سال کے بعد ادا کی جاتی ہے, جو شخص سال بھر نماز ادا کرے گا اللہ نماز کی برکت سے اس کو زکات کی توفیق عطا فرما دیں گے, اور جو زکات دینے والا بن جائے گا وہ اپنی جان کو اللہ کے لیے قربان کرنے میں دریغ نہیں کرے گا. یہ حکمت ہے ان کی, دو چیزوں کو میں مان لیتا ہوں, ایک چیز کو تسلیم نہیں کرتا. نماز تم پڑھتے رہو, نماز بے حیائی اور برائی سے روکتی ہے, اور جس نے نماز کا اپنے آپ کو خوگر بنا لیا, عادی بنا لیا, تو باقی دین پر چلنا اس کے لیے آسان ہو جائے گا. یہ دعوت کا اسلوب اللہ کے پیغمبر علیہ السلام نے دیا, اس لیے اللہ نے اپنے رسول کی جو تعریف فرمائی, لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف رحیم. یہ وہ منظر کشی ہے, انشاءاللہ آپ کی سیرت پر گفتگو ہوتی رہے گی آئندہ جمعوں میں. اللہ نے فرمایا کہ عزیز علیہ ما عنتم, کہ مشکل میں تم پڑتے ہو تکلیف آقا انعامدار کو ہوتی ہے, مشکل میں امتی ہوتا ہے تکلیف اللہ کے رسول کو ہوتی ہے کہ ہائے میرا امتی مشکل میں پڑ گیا.
راتوں کو اٹھ اٹھ کر وہ دعا کرتا ہے, ہو سکتا ہے جو مشکل کے اندر ہو وہ خود راتوں کو سویا رہے. اللہ کا پیغمبر امت کے لیے راتوں کو اٹھ کے دعا کر رہا ہے. یہ ہے اللہ کے پیغمبر کی شان, اور یہ سبق دیا ہے داعی کو کہ اگر دعوت کا کام کرنا ہے تو ہو سکتا ہے آپ کو گمراہ کہا جائے, ہو سکتا ہے آپ کو بے وقوف کہا جائے, ہو سکتا ہے آپ کو طرح طرح کے جملے سننے پڑے, لیکن انبیاء کی سیرت کو دیکھ لینا کہ انبیاء کس طرح جواب دیتے تھے, کہ اینٹ کا جواب پتھر سے نہیں, گولی کا جواب گولی سے نہیں, گالی کا جواب گالی سے نہیں, بلکہ وہ گالیاں دیتے, پیغمبر ان کو دعائیں دیتے. یہ انبیاء کی سیرت تھی, یہ اسلوب تھا. ٹوڈے مائی ٹاپک از دا ٹیکنیکس آف دا دعوی. دعوی از اے مینز آف کنوینگ اللہ's میسج ٹو ڈفرنٹ نیشنز, اینڈ آلسو اٹ از دا کنٹینیویشن آف دا میسج آف اللہ سبحانہ وتعالیٰ ٹل دا ڈے آف ججمنٹ. اینڈ دعوی از اے سورس آف اور دین, اور ریلیجن. That is why Allah subhanahu wa ta'ala has commanded, وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ. There should be a jama'at, a group. They should invite the people towards khair. يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ. The word khair comprising all good things and good actions, including aqaid, aqeedat tawheed, creed of oneness of Allah subhanahu wa ta'ala, and aqeedat risalat and akhirat. يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ. And they should command the people for the ma'roof, good things, and they should forbid from the evils. This is the definition of the da'wah and scope of the da'wah. But the techniques of the da'wah, Allah subhanahu wa ta'ala said, اُدْعُوا إِلَىٰ سَبِيلِ رَبِّكَ بِالْحِكْمَةِ. It should be with the wisdom. Invite towards Allah subhanahu wa ta'ala with the hikmah. Then Allah subhanahu wa ta'ala again explained the meaning of the wisdom. وَجَادِلْهُمْ بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ. And فَإِذَا الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيمٌ. You should adopt a wisdom. If there is a difference, not only difference, if there is a relationship of enemy, and you are talking to an enemy, and you are inviting to an enemy, then you should speak in a way he should become your friend. This is the hikmah. And when we see the techniques of the da'wah that was adopted by the previous prophets of Allah subhanahu wa ta'ala, and here we see Surah A'raf, Hazrat Nuh alayhi salatu wa salam inviting, Ya qawmi abudullah ma lakum min ilahim ghayru. O my people, O people of my nation, you worship Allah subhanahu wa ta'ala, He is the only worth of worship, worthy of worship. The people to whom he was addressing, they react and they say, قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين. We don't think you are on the right path. You are in zalala. And it doesn't look nice to translate about and to use the word about the Prophet. But Hazrat Nuh alayhi salatu wasalam replied, Ya qawmi laysa bi zalala. And you are blaming me that I am in the zalala. I am away from the right path. You are not saying the right thing. And I was thinking, if Hazrat Nuh alayhi salatu wasalam would have said, you are in the zalala, you are not on the right path, and he would be right, absolutely right. But it was not the right way to speak. Only Hazrat Nuh alayhi salatu wasalam cleared himself, I am not in the zalala,
وَلَكِنِّي رَسُولٌ مِّن رَبِّ الْعَالَمِينَ. I am sent, I have been sent by Allah subhanahu wa ta'ala. I am the prophet of Allah subhanahu wa ta'ala. And the same, similar, the people of Hazrat Hud alayhi salatu wasalam, they reacted. Hazrat Hud said, أُبَلِّغُكُمْ رِسَالَةِ رَبِّي وَأَنَا لَكُمْ نَاسِحٌ أَمِينٌ. And the second thing, and that is most important, that the da'i, da'wah worker, the person who is inviting towards Allah subhanahu wa ta'ala, he should not keep in his mind the people will appreciate, or the people will give him some favor, or the people will give some wages. And all the prophets, they use one sentence when they were preaching to them, وَمَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مِنْ أَجْرٍ. We are not asking from you on our work of the da'wah, on the invitation of Allah towards Allah subhanahu wa ta'ala. We are not seeking any wages, any demand. We don't have any demand. إِنْ أَجْرِيَ إِلَّا عَلَىٰ رَبِّ الْعَالَمِينَ. And Allah is the only one who will give us the reward. We have no in our mind anything that you will reward us. In Surah Yasin, Allah subhanahu wa ta'ala has mentioned, a believer said, Ya qawm ittabi'u al-mursaleen, ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Oh my people, you follow those who is not asking from you any reward. This is the second thing. And the third important thing, when you are inviting, you should have love for them. In spite they are not believing, in spite they are not loving you, but at least you should have sympathy for them. And as Allah subhanahu wa ta'ala has mentioned about his prophet, his last prophet, فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ أَلَّا يَكُونُ مُؤْمِنِينَ. And you are going to kill yourself on that point, they are not going to be believer. This was the sense that Rasulullah sallallahu alaihi wasallam had about the people. They should be in iman. On one side, they are planning to kill Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. On other side, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam praying for them for the hidayah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam did not pray for the destruction of the nation. And the third thing, the fourth, is when you are preaching, you should adopt a way the people should be attractive, and the people should come to you and listen to you. As Rasulullah sallallahu alaihi wasallam is sending his persons, his sahaba, his companion, to Yemen, to different area, and commonly he is advising his companion, Yassiru wa la tu'assiru. You don't make the things hard for the people, make it easy. And Bashiru wa la tunaffiru, and you should not act with the people, they should hate you. But Bashiru, give glad tidings. And where you have the flexibility, you give them flexibility. And especially in nawafil, mustahabbat, if someone cannot perform the mustahabbat or nawafil, leave it. Don't be hard on that point. But on the point of creed, aqidah, you should be strong. But in some amal, if someone is weak, but you can guide them. You should not be harsh. You should not be hard for them. This is the way and techniques that we learn from the life of the previous prophets in Quran al-Kareem. May Allah subhanahu wa ta'ala give us understanding about the life of our previous prophets, and especially the life of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma alayna illa al-balagh al-mubin. Inshallah there will be azan. After azan you pray sunnah.